अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज़ बाय अली से आज एक मरतबा फिर आप लोगों के सामने मौजूद हूँ। उम्मीद करता हूँ मेरे सब्सक्राइबर्स जहाँ भी मौजूद हैं खैरियत से हैं और उनकी ज़िंदगी बेहतर गुजर रही है। इसी तरह सपोर्ट करते रहें और ना सिर्फ सपोर्ट करें बल्कि जो भी अपलोड्स होती हैं उनको सबसे पहले लाइक करें। लाइक करने के साथ साथ अपने जानने वालों में, अपने फैमिली सर्कल में इस चैनल को इंट्रोड्यूस करवाएं। देखें, कोई भी चैनल होता है और उसकी कामयाबी के पीछे यकीनन सब्सक्राइबर्स का हाथ होता है। तो मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, मेरी ये जो यूट्यूब फैमिली है, मैं आप लोगों से इस बात का सपोर्ट मांगना चाहता हूँ कि मैं चाहता हूँ कि आप लोग ना सिर्फ लाइक करें बल्कि शेयर भी करें। इसके अलावा जो रेगुलर कमेंट्स करते हैं जैसे कि मिस नाज़िया सलीम, जमील अहमद साहब, मिस काशफा यानी कामरान साहब, ख्वाजा बिलाल साहब हैं, तस्लीम कौसर साहिबा हैं, सनी साहब हैं और ज़ुबैर अली साहब हैं, इनका नाम लेना भूल गया था मैं, मिस गुल हैं। इसके साथ साथ हमें मिस सबीहा नासिर ने भी कमेंट किया था, जहरिश शहजाद साहिबा हैं, मुज़फ़्फ़र साहब हैं और इसके अलावा अतिया मसूद साहिबा है। तो आप लोगों का शुक्रिया कि जिन लोगों ने कमेंट्स किए और इसी तरह कमेंट्स करते रहें। आपके जो कमेंट्स हैं और जो लाइक्स हैं वो मेरे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। अच्छा, आज स्पेशली मैं हिंदुस्तान से जो हमारे लिसनर्स हैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो ना सिर्फ सपोर्ट करते हैं बल्कि अपनी कम्युनिटी में, अपने मुल्क के अंदर मेरे चैनल को ग्रो करने में अपना किरदार अदा करते हैं। जैसे कि हमारे एक लिसनर हैं सौमित्रो, उसके अलावा एक और फर्नांडो साहब हैं, उनका भी शुक्रिया, और मिस आकिदा हसन है जो कि अक्सर हमारी स्टोरीज़ पे मौजूद होती हैं, कमेंट किया करती हैं। तो आज की ये जो स्टोरी है, इत्तफाक से ये स्टोरी भी हिंदुस्तान से है और ये स्टोरी हमें हिंदुस्तान में हैदराबाद दक्कन से मिस जबीन फातिमा ने शेयर की है। अच्छा, ये जो कहानी है बेसिकली हैदराबाद दक्कन की ही कहानी है और ये बताती है कि 1999 2000 में जब कि कोरोना चल रहा था, ये उस दौर की कहानी है। और क्योंकि मेरा जो ताल्लुक़ है वो शुरू से ही अस्पताल या इस शोबे से है और मैं आम तौर पे अस्पताल में जॉब किया करती हूँ। अब इनकी जो जॉब थी वो एक नर्स की जॉब थी और अक्सर ऐसा होता था कि उस दौर में जब कोरोना चल रहा था तो इनको नाइट शिफ्ट परफॉर्म करनी होती थी। ये बताती हैं कि आज भी हमारा जो हैदराबाद दक्कन में अस्पताल मौजूद है वहाँ पे रात में इतना रश नहीं होता और ख़ास तौर पे जब कोरोना चल रहा था तो लोग इवन के जिनके पेशेंट्स भी एडमिट थे वो भी अस्पताल आने से डरा करते थे। लोगों को लगता था कि अगर हम अस्पताल जाएंगे तो हो सकता है अस्पताल जाने से हम भी बीमार हो जाएं और बादल न ख्वास्ता हमें कोरोना का मर्ज़ लाहक ना हो जाए। खैर 2019-20 की बात है और मुझे अच्छी तरह याद है कि दिसंबर या जनवरी चल रहा था, शदीद सर्दी थी और मेरे जो ड्यूटी आवर्स थे वो रात के 11 बजे से सुबह के 7 बजे तक थे। अच्छा, आमतौर पे जो नाइट शिफ्ट्स होती हैं तो इन नाइट शिफ्ट्स के अंदर हम लोग क्या करते हैं कि मोबाइल यूज़ करते हैं, यानी जो फ़ारिग टाइम होता है उसमें मोबाइल यूज़ करते हैं या रेडियो वगैरह सुनते हैं या कोई मूवी या सॉन्ग अपने मोबाइल पे लगा के टाइम पास किया करते हैं। तो वैसे ही मैं रिसेप्शन पे मौजूद थी और रिसेप्शन पे मेरे पास जो मेरा मोबाइल था उस पर मैंने एक जो आप कह सकते हैं कि सॉन्ग्स वगैरह लगाए हुए थे और मैं इस तरह से सुन रही थी कि सिर्फ मैं ही गानों को सुन सकूं। तो जब आप सॉन्ग वगैरह सुन रहे होते हैं तो बाहर की यानी सराउंडेड जो भी एरिया है वहाँ की आवाज़ आपको नहीं आया करती। तो मेरे कानों में भी हैंड्स फ्री लगा हुआ था और इसी दौरानी में मुझे बाकायदा, हालांकि आवाज़ नहीं आनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा लगा कि कोई बहुत ज़ोर से सीढ़ियों से, यानी जो ग्राउंड +2 हमारा हॉस्पिटल था, ऊपर वाले फ्लोर से नीचे आ रहा है। अब ऐसा लग रहा था जैसे कोई या तो भागता हुआ आ रहा है या बड़ी तेज़ी के साथ
یا کوئی بہت ہی موٹا سا آدمی ہے یا بہت ہی وزندار آدمی ہے جو کہ زور زور سے سیڑھیوں پہ قدم رکھ رہا ہے، اور جس کی وجہ سے اس کے قدم کی آواز مجھے اپنے کانوں میں باقاعدہ محسوس ہوئی، اور میں نے جو ہینڈس فری تھے ان کو نکالا۔ اب جب میں نے ہینڈس فری کو نکالا، اور ہینڈس فری کو نکالنے کے بعد میں نے اس طرف دیکھا جہاں پہ اسٹیئرس موجود تھیں، تو یہ جو اسپتال تھا اس کی ریسیپشن کچھ اس طرح سے تھی کہ لیفٹ سائڈ پہ، یعنی کہ جہاں ریسیپشن تھی اس کے لیفٹ سائڈ پہ ایک گلاس ڈور موجود تھا، اور اس گلاس ڈور سے اگر آپ باہر نکلیں تو پانی کی موٹر وغیرہ رکھی تھی، اور اس موٹر کے ساتھ اوپر جانے یا آنے کا زینہ یہ سیڑھیاں موجود تھیں، جبکہ جو سیدھے والا حصہ تھا وہاں پہ جو اسپتال کے دیگر رومز تھے، دیگر وارڈز تھے، وہ موجود تھے۔ خیر، میں نے جب ہینڈس فری نکالا اور سیڑھیوں کی طرف دیکھنا شروع کیا تو میرا خیال ہے کہ میں 30 سیکنڈ تک مسلسل ویٹ کرتی رہی، لیکن سیڑھیوں سے کوئی نیچے نہیں آیا۔ مسلسل آواز آ رہی تھی جیسے کوئی اوپر والی فلور کے اوپر سے یا اوپر والی سیڑھیوں سے نیچے آ رہا ہے، لیکن کوئی نیچے آنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ خیر، جب مسلسل یہ آواز بڑھتی چلی گئی تو میں سوچنے پہ مجبور تھی کہ ایسا کیا مسئلہ ہے کہ مسلسل آواز آ رہی ہے لیکن کوئی سامنے نہیں آ رہا۔ ابھی جب کہ میں اٹھ کے وہاں جا کے دیکھنا چاہتی تھی تو دیکھتے ہی دیکھتے میں نے ایک عجیب منظر دیکھا۔ میں نے دیکھا کہ ایک بوڑھا سا آدمی، اور جس نے جیسے مریض کے جو کپڑے ہوتے ہیں اس طرح کے ہاسپٹل کے کپڑے پہن رکھے تھے جو کہ پیشنٹس کو پہنائے جاتے ہیں، اور اس کے منہ پہ باقاعدہ آکسیجن ماسک لگا ہوا تھا، اور ایسا لگ رہا تھا کہ ہلکا ہلکا سا خون اس کے پیٹ پہ یا سینے پہ لگا ہوا ہے، اور وہ سیڑھیوں سے چلتا ہوا نیچے آ رہا ہے۔ اب اگر آپ پیشنٹس کی بات کریں تو ظاہر سی بات ہے سارے پیشنٹس کا ریکارڈ رکھنا ممکن نہیں ہوتا، لیکن یہ جو چھوٹے اسپتال ہوتے ہیں ان میں جو بھی پیشنٹس ہوتے ہیں عام طور پہ ان کی انفارمیشن نرسز کے پاس کم از کم ضرور ہوا کرتی ہے۔ تو میں بڑی حیران تھی کہ آخر یہ کون بابا ہیں جو اوپر سے نیچے آ رہے ہیں اور یقیناً تکلیف کے اندر ہیں، آکسیجن ماسک لگا ہوا ہے، اور جگہ جگہ خون کے قطرے یا خون ان کے کپڑوں پہ لگا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ اب یہ جو منظر تھا یہ کچھ سیکنڈز کے لیے میرے سامنے موجود تھا۔ اس سے پہلے میں کھڑی ہو کے جاتی اور ان سے پوچھتی کہ بابا سب خیریت تو ہے، آپ اوپر کہاں سے نیچے آ رہے ہیں؟ تو وہ جو بابا تھے وہ دیکھتے ہی دیکھتے سیڑھیوں سے اترے، اور اترتے ہی جو سامنے واش روم موجود تھا اس طرف چلے گئے۔ یعنی مجھے شاید یہ امپریشن دیا گیا جیسے کہ بابا واش روم جانا چاہتے ہیں، اور شاید واش روم جانے کی وجہ سے یہ سیڑھیوں سے اتر کے نیچے آئے ہیں۔ لیکن بات یہ تھی کہ اگر واش روم جانا ہوتا تو جو پیشنٹس کے روم موجود ہیں، ایون کہ کوئی وارڈ جو بھی اوپر موجود ہے وہاں پہ 2-3 سیپریٹ واش روم بھی موجود ہیں، تو اگر کسی کو واش روم جانا ہوگا تو وہ اوپر جائے گا۔ اور دوسری بات یہ کہ اسپتال میں اتنا رش نہیں تھا، اتنے پیشنٹس نہیں تھے، کیونکہ کرونا کا بھی دور تھا اور عام طور پہ چھوٹے موٹے معاملات کے لیے لوگ اسپتال نہیں آنا چاہتے تھے۔ خیر، میں وہاں پہ ویٹ کر رہی تھی، اور میرا خیال تھا کہ جو صاحب بھی اندر گئے ہیں وہ یقیناً واپس باہر آئیں گے، اور نہ صرف باہر آئیں گے بلکہ میں پھر ان سے پوچھوں گی کہ ایسی کیا ایمرجنسی تھی، کیا پرابلم تھی جس کی وجہ سے ان کو اوپر سے نیچے آنا پڑا۔ لیکن حیران کن بات یہ تھی کہ باوجود اس کے تقریباً 5 یا 10 منٹ گزر گئے، واش روم سے نکل کے کوئی باہر نہیں آیا۔ اب اسی دورانی میں جو ہمارا آفس کا ایک وارڈ بوائے تھا جو کہ اکثر نائٹ ڈیوٹی کیا کرتا تھا، تو وہ مجھے باہر کی طرف سے اندر آتا ہوا دکھائی دیا۔ اب جب وہ اندر آیا تو اندر آنے پہ میں نے اس سے پوچھا کہ آخر یہ کون بابا ہے جو بیمار بھی ہے، جس نے آکسیجن ماسک بھی لگایا ہوا ہے، اور وہ نیچے واش روم گیا ہے، ذرا جا کے دیکھو کہ سب خیریت تو ہے۔ اچھا، جب میں نے اس کو یہ بتایا تو
तो मुझसे उसने हुलिया वगैरह पूछा, तो वो कहने लगा कि ऐसा तो कोई बाबा हमारे पास ऊपर एडमिट नहीं है। लेकिन फिर भी मैंने उसको ज़िद की, मैंने कहा कि तुम जाओ और जाके देखो कि आखिर क्या वजह है और कौन है जो मुझे वहाँ पे दिखाई दिया था। खैर मेरे इसरार करने पे ये जो वार्ड बॉय था ये अंदर गया और ये अंदर पूरा वॉशरूम चेक करके आया। अब ये बताते हैं कि पूरा वॉशरूम हमने चेक कर लिया और चेक करने के बाद जब कोई नहीं मिला तो वो बाहर आके मुझे बताने लगा, यानी अंदर कोई भी मौजूद नहीं था। अब अगर आप वॉशरूम की बात करें तो वॉशरूम से अगर आपको वापस जाना हो तो सीढ़ियों का रास्ता मौजूद है, या फिर ये जो रास्ता जो कि मेरे सामने से होता हुआ बाहर की तरफ जाता है ये मेरे सामने ही था, यानी कम से कम यहाँ से बाबा नहीं गुजरे थे। वो जो भी साहब थे या जो कुछ मैंने देखा था वो एकदम से गायब हो चुके थे। अच्छा, अब ये तो आंखों देखा हाल था और जो कुछ देखा था इसका इनकार मुमकिन नहीं था। लेकिन वार्ड बॉय था, वो कहने लगा कि हो सकता है आपका वहम हो या आपको ऐसा महसूस हुआ हो, या फिर ये भी हो सकता है कि वाकई में कोई पेशेंट ऊपर से आया हो और ऊपर से जब आया हो तो आपने देख लिया हो और जब वापस गया हो तो आपकी नज़र नहीं पड़ी हो। खैर नौकरी करनी थी और क्योंकि मैं वहीं पे जॉब करती थी, मेरा हॉस्पिटल था, लिहाजा मैंने भी अपने आप को इस बात पे कन्विंस किया कि ऐसा ही होगा कि कोई आया होगा और पलक झपकते ही शायद वापस चला गया होगा। अब इसी तरह 2-3 रातें मज़ीद गुजरी और इत्तेफाक है कि शायद जुमेरात की रात थी और सेम टाइम था, बल्कि उससे कुछ ऊपर टाइम था। मैं मोबाइल यूज़ कर रही थी और मुझे ऐसा लगा कि जो अस्पताल का दरवाज़ा है यानी राइट साइड पे जहाँ पे रास्ता वगैरह मौजूद था उधर से शायद कोई चलना शुरू करता है और वो मेरी तरफ बढ़ता चला आ रहा है। अच्छा, अब जहाँ पे मैं बैठी हुई थी वहाँ से अगर आप थोड़ा सा गर्दन बाहर निकालें तो आपको ये जो रास्ता था वो बआसानी दिख सकता था और आप पहचान सकते थे कि कोई है या जो भी है वो आता हुआ दिखाई दिया कर सकता था। मैंने जब गर्दन बाहर निकाली और उस तरफ देखा तो वहाँ से आवाज़ तो आ रही थी लेकिन कोई भी आता हुआ दिखाई नहीं दे रहा था, यानी जो भी वहाँ से आ रहा था वो चल रहा था और चलता हुआ सीधा मेरी तरफ आ रहा था। सिर्फ आवाज़ महसूस हो रही थी लेकिन मैं देख नहीं पा रही थी। अब एक अजीब कन्फ्यूजन थी, या तो मेरे कान बज रहे हैं या फिर वाकई में मेरे साथ कोई मसला है, क्योंकि उस रात भी मुझे काफ़ी देर तक ऐसा महसूस हुआ और फिर एकदम से सीढ़ियों के पास से मुझे वो बाबा दिखाई दिए थे। खैर मैंने दोबारा से मोबाइल यूज़ करना शुरू किया और आप यकीन करें कि मुश्किल से 20, 25 या फिर 30 सेकंड गुजरे होंगे। मैंने जब मोबाइल पे देखना शुरू किया तो मुझे बाकायदा अपने सामने से कोई गुज़रता हुआ महसूस हुआ। ऐसा लगा जैसे कोई बर्क़ रफ्तारी के साथ या बिजली की सी रफ्तार से सामने से गुज़रा है, और जो भी सामने से गुज़रा है उसकी रफ्तार इस कदर तेज़ थी कि बस मुझे एक हवा के झोंके का एहसास हुआ है। अब जैसे ही मुझे ऐसा महसूस हुआ तो मैंने उस तरफ यानी जहाँ पे स्टेयर्स मौजूद थी देखना शुरू किया, और अब जब मैं उस तरफ देखती हूँ और जब मैंने उस तरफ देखना शुरू किया तो मैंने देखा कि स्टेयर्स के बाद और वॉश बेसिन जहाँ पे मौजूद था उसके दरमियान एक औरत खड़ी हुई है और उसको जो हुलिया था वैसा ही हुलिया था, यानी उसने भी जो लिबास पहन रखा था वो अस्पताल का ही लिबास था जैसे कि पेशेंट्स पहना करते हैं, और बज़ाहिर ऐसा लग रहा था कि वो खून के अंदर लथपथ है या फिर बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हालत में वो यहाँ पे मौजूद है। वो वहाँ पे खड़े होके बावजूद इसके कि उसके जिस्म पे या उसके कपड़ों पे खून लगा हुआ दिखाई दे रहा था, मुझे कुछ अजीब तरीके से देख के मुस्कुरा रही थी, जैसे कि शायद मेरी बेबसी का मजाक उड़ा रही हो, या फिर उसको पता था कि मैं उसको देखने के बाद जो रिएक्शन दूंगी या जिस तरह से मैं डर जाऊंगी तो शायद वो पहले से इस बारे में जानती थी। खैर जब मैंने उसको इस तरह से देखा तो एकदम से मुझे शौक सा लगा और मैं खड़ी हुई
اور میں مسلسل اس کو دیکھ رہی تھی، اور میں نے پیچھے یعنی جو بھی ہمارا دیگر اسٹاف تھا اس طرف دیکھ کے آواز دینا شروع کی۔ اب جیسے ہی میں نے چیخنا شروع کیا یا میں نے اپنے دوسرے اسٹاف کو بلانا چاہا، تو جیسے ہی وہاں سے اسٹاف آیا یا چوکیدار وغیرہ آیا تو میں نے اس طرف اشارہ کیا جہاں پہ وہ عورت مجھے دکھائی دی تھی۔ خیر وہاں پہ اس وقت کوئی موجود نہیں تھا، لیکن ایک اچھی بات یہ تھی کہ یہاں پہ جہاں سے وہ عورت گزری تھی یا جہاں سے گزرتے ہوئے مجھے محسوس ہوئی تھی، وہاں پہ خون کے ایسا لگ رہا تھا خطرے موجود ہیں، اور یہاں سے جہاں تک وہ گزرتی ہوئی گئی ہے اس پورے حصے میں مختلف جگہ خون کے قطرے پڑے ہوئے دکھائی دے رہے تھے۔ اب یہ جو ہمارا چوکیدار تھا اور جو ایک دو اور میل اسٹاف تھے، یہ سارے ان خون کے قطروں کو فالو کرتے ہوئے فرسٹ فلور تک گئے۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ جب ہم اوپر گئے تو یہ خون کے قطرے جو تھے جہاں پہ ہمارا اسٹور روم موجود تھا، یعنی جہاں پہ سامان وغیرہ رکھا جاتا تھا، اس روم کے باہر تک موجود تھے۔ یعنی کہ جو بھی یہاں سے گزرا تھا وہ یقیناً اس اسٹور روم کے اندر گیا تھا، اور وہ واقعی میں زخمی تھا اور اس کے جسم سے خون رس رہا تھا۔ اب کیونکہ چوکیدار موجود تھا، اس کے پاس گن بھی تھی اور میل اسٹاف تھا، تو ان لوگوں نے وہ جو اسٹور روم تھا اس کی چابی منگوائی جو کہ باہر سے لاک تھا، اور چابی منگوانے کے بعد اس اسٹور روم کو چیک کیا۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ جب ہم نے اس اسٹور روم کا دروازہ کھولا تو دروازہ کھولنے پہ جیسی چیزیں پڑی ہوئی تھیں، یعنی کہ جیسے اسٹور روم میں چیزیں پڑی ہوئی ان پہ جالے وغیرہ لگے ہوئے تھے، اور بظاہر ایسا لگ رہا تھا کہ کافی عرصے سے چیزوں کو نہ ہی اٹھایا گیا ہے نہ ہی یہاں پہ مزید چیزیں رکھی گئی ہیں۔ تو ویسے ہی اس اسٹور روم کے اندر جالے لگے ہوئے تھے اور وہاں پہ ان کو کوئی بھی نظر نہیں آیا۔ لیکن ہاں ایک بات اور تھی کہ اس اسٹور روم کے اندر بھی یہ جو خون کے ڈراپس تھے یہ جگہ جگہ پڑے ہوئے تھے، اور یہ آخر میں جہاں پہ ایک بیڈ موجود تھا جو کہ کافی عرصے سے خالی پڑا ہوا تھا، اس بیڈ کے سامنے تک دکھائی دے رہے تھے۔ یعنی جو بھی عورت مجھے دکھائی دی تھی وہ نیچے سے سیڑھیوں کے راستے ہوتی ہوئی اسٹور روم تک آئی تھی، اور اسٹور روم کے اندر بھی جہاں پہ یہ بیڈ موجود تھا وہاں آ کے غائب ہو گئی تھی، یہ اللہ جانے پھر کہاں پہ چلے گئی تھی۔ خیر جب ان لوگوں نے بھی اس بات کا یقین کیا اور انہوں نے اپنی آنکھوں سے وہ خون کے قطرے دیکھے، تب جا کے ان کو تھوڑا سا لگا کہ ہاں ایسا ہی ہے کہ کچھ نہ کچھ ضرور ہے، اور یہ جو بھی مخلوق جو بھی عورت مجھے دکھائی دی تھی وہ واقعی میں یہاں سے گزری ہوگی۔ اب جب یہ واقعہ ہوا تو جو بھی اسپتال کی مینجمنٹ تھی، خاص طور پہ جو بھی ڈاکٹرز وغیرہ تھے، ان کو بھی یہ واقعہ پتہ چلا، اور جو بھی ڈاکٹرز وغیرہ تھے، ایون کہ جو آنر تھے، انہوں نے پرسنلی ہمیں اس بات کی انسٹرکشن دی، خاص طور پہ میرے بارے میں، کہ یہ اکیلی یہاں پہ نہیں بیٹھے گی، اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی چوکیدار، کوئی نہ کوئی میل اسٹاف ضرور بیٹھے گا۔ اچھا اب بظاہر تو ہمارے لیے انتظام کر دیا گیا تھا، لیکن اندر کی بات کیا تھی اب تک نہیں معلوم تھی۔ خیر جب ہم نے کوشش کی اور جو پرانا اسٹاف تھا، جو قدیم اسٹاف تھا، ان سے جاننا چاہا یا ان سے پوچھنا چاہا، تو بڑے اصرار کے بعد انہوں نے بتایا کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ یہ جو اسٹور روم ہے یہاں سے مختلف اس طرح کی مخلوقات مختلف روپ کے اندر اور مختلف شکلوں کے ساتھ زخمی حالت میں آتی اور جاتی دکھائی دیا کرتی ہیں، اور یہ جو بات تھی یہ اسپتال کے مالک کو معلوم تھی، لیکن وہ نہیں چاہتا تھا کہ یہاں پہ یہ بات پبلک ہو، کیونکہ اگر یہ بات پبلک ہو جائے گی تو جو ہمارے اسپتال کے اندر اسٹاف موجود ہے، خاص طور پہ جو رات والا اسٹاف ہے، اس کا یہاں پہ رکنا مشکل ہو جائے گا۔ تو یہ بتاتی ہے کہ اس کے بعد سے میں نے خود بھی کوشش شروع کر دی تھی کہ جب بھی میں یہاں پہ بیٹھوں تو میرے ساتھ کوئی نہ کوئی موجود ہو، ایون مجھے کہیں واش روم جانا ہو، کوئی کام ہو، تو کسی نہ کسی کی موجودگی ضروری ہوتی تھی، اور میں اپنے طور پہ بینگ مسلم آیت الکرسی یا اس طرح کی قرآنی آیت کی تلاوت کیا کرتی تھی۔
میں نے کافی عرصے تک اس اسپتال کے اندر جاب کی، اور اس دورانی میں میرے ساتھ ساتھ کافی لوگوں کے ساتھ اس طرح کے واقعات پیش آئے تھے۔ تو گیز یہ اسپتال کی ایک اسٹوری تھی جو میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں، اور اگر آپ لوگوں کے پاس بھی ہاسپٹل سے متعلق کوئی اسٹوری موجود ہے تو ضرور شیئر کریں۔ خاص طور پہ کراچی کا ایک مشہور اسپتال ہے جو کہ سرکاری اسپتال ہے، اس کی ایک بلڈنگ ہے جو کہ اب بھی انڈر کنسٹرکشن ہے، تو اس کے بارے میں اس طرح کے بہت سارے قصے، بہت ساری کہانیاں مشہور ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ میرے لسنرز ان اسٹوریز کو جو ان کو پتہ ہیں وائس ریکارڈنگ کی صورت میں مجھے واٹس ایپ کر دیں۔ اپنا جو واٹس ایپ نمبر ہے میں ابھی ڈسپلے کر رہا ہوں، اور اس کو آپ نوٹ فرما لیں۔ اور اب تک اگر آپ نے اس آڈیو ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے سرکل میں اس کو شیئر کریں۔ اگلی اسٹوری تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحت دے، زندگی دے، اور ہمارے تمام کاموں میں جو مشکلات ہیں ان کو ختم کر کے آسانیاں فرمائے۔ اللہ حافظ۔